ابراہیم پاشا کا کہ گلچنے سورے قلی سلطانی بری باب العرب تیر کے کردہ ہے او کاغذ مضبط کہ دنی ویسد شنوے کردستانا چاہتان کی سعادت کتا اچھا رانو پین جانو شش آئے ہزار و افسر سواری خدرے کون ابراہیم الدا و سردار رمائے او حسین قنجو باب عبدالعاد حوت ابن بری زورا خود خشرتان دنائے فلکے فلک دنیا دروینے کسو کزمینے زبارا بردلے سورے قدلے مبابو بابو حاہو حسین قنجو میں کاغت مضبط کئی مناتیش طرف دوست آئے عبد الرزاق و عبد الحمید و عبد الكریم و فارسی جربا اجمال مزل مالی جربا التالیا بے کاغت مضبط نبیسی حسین و حیران و قطعاری مبکی آری مبکا ایش اللہ بجنائیو پیغمبری بمبارک میں کر پیچھے قدر ابراہیم پاشا باوی نستر پشتے ناگان و درولائے امی درستا کون ابراہیم پاشا بگنا قیدان کا دفائے کون ابراہیم پاشا بن برد بے شورائے امی وی روش ہے بگنا جوار دست پانو نشدائے تدین مند شرقان و دنائے فلکے دنیا درونی کسو کس نمین ازبارا بردلے سوار قدم بابو بابو دو دو حکم بالا خدا تعالیٰ بے کاغت و مضبط دے نبیسی حسین و حیران و قتل لازو ہم اللہ بینی بینک حق تاری منا کے میں کر پیچھے قدر حسین قنجو بابی نصر پشتے ناگان و درولا ہے ہمیں دوستا کونے حسین قنجو بگنا قیدا نکا دبائے کونے حسین قنجو بن برد بے شورا ہے اوے روج عربستان نبا کلیے بش نبا تیرو اردہ شلقا بودھا منا ابو موجید بحرا ہے ہمیں نئے بگنا سر چالان و عمبارا ہے اجدر دیا بے بعورین دوائے کالین برخان و میائے او شیعین کتا شیشی حدود یادے اولدائے او خاتون حرم عمشار جی کنستو خوار کن بریب آلی و جفاتے قوامین آئے عزب عنیا بابے تکم میں بلے ویلا رنگی بدن بندینا ارشش گرائے فلکے دنیا درمی از بارا بردلے سورے قدلے مبابو بابو اے براستی افستران ہاتھ پورتن اے ماموس